سوشل اردو کارنر میں ہم لاتے ہیں آپ کے لیے مفید اور معلوماتی ویڈیوز. اگر آپ کو ہماری ویڈیوز پسند آتی ہیں تو انہیں شیئر کیجیے اور حوصلہ افزائی کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور بیل کے آئیکن کو کلک کیجیے کیونکہ یہ بالکل فری ہے. یہ ہے خیمہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا غزوہ خندق کے دوران. یہ حضرت بی بی پاک فاطمہ کا خیمہ مبارک حضرت علی کے خیمے کے بالکل ساتھ. یہ ابھی مولا علی کے خیمہ مبارک کی طرف جا رہے ہیں. یہ ہے خیمہ حضرت مولا علی کا. پیچھے کی طرف خندق کا پہاڑ. بعدك احد وراك ابراهيم؟ حجيتك نزلت؟ آگے فیمیلز کا رش ہے, جانا مناسب نہیں ہوگا. غزوہ خندق کے اوپر اگر آپ دیکھنے کی کوشش کریں تو یہ حضور پاک کا مورچہ مبارک تھا. غزوہ خندق کے دوران یہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کا خیمہ مبارک تھا.